سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے، ارے سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے، سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے، کہ سنتے ہیں کہ محشر رسائی ہے، گر ان کی رسائی ہے، گر ان کی رسائی ہے، لو جب تو بنائی ہے، گر ان کی رسائی ہے، لو جب تو بنائی ہے، کہ سب نے صف محشر میں، سب نے صف محشر میں للکار دیا ہم کو، سب نے صف محشر میں للکار دیا ہم کو، اے بے قصوں کے آقا، اے بے قصوں کے آقا، اب تیری دعائی آقا، تیری دعائی ہے۔ ایک مطلع میں پڑھتا ہوں، وقت کا خیال کر کے ملاحظہ فرما لیں۔